أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ودخل معه السجن فتيان، قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله، إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون، واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن الحكم إلا لله، أمر أن لا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا، وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه، قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك، فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم، برادران عزیز، سورہ یوسف چل رہی ہے، بیچ میں بقرعید کا اور پھر کچھ ہنگاموں کا وقفہ رہا، جو پیچھے کا تھوڑا سا خلاصہ تاکہ سلسلہ دوبارہ قائم ہو جائے. وہ یہ تھا کہ جب حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ دیکھا کہ زلیخا اس پر بالکل ہی فریفتہ ہے اور ہر قیمت پر وہ اپنی طرف آمادہ کرنا چاہتی ہے، تو زلیخا کو بھی لوگوں نے یوں کہا تھا، ان کی سہیلیوں نے، کہ تمہیں کیا ہو گیا کہ تم ایک آدمی پر اس طرح فریفتہ ہو، اس سے تمہاری بھی بدنامی ہے، تمہارے خاندان کی بھی بدنامی ہے. تو اس نے یہ انتظام کیا تھا جو پچھلی آیات میں بات آئی ہے کہ اپنی سہیلیوں کو دعوت دی، ان کو فروٹ پیش کیے اور چیزیں بھی وہ پیش کی جن کو چھری سے کاٹنا پڑتا ہو، اور اس نے پھر یوسف علیہ السلام کو بلایا، تو ان عورتوں نے جب اپنے چھڑیاں چلائی تو یوسف علیہ السلام کے حسن و جمال کو دیکھ کر
وہ ایسی مضبوط رہ گئی کہ ان کی چھڑیاں پھلوں پر چلنے کے بجائے ان کے ہاتھوں پہ چل پڑی، جس سے ان کے ہاتھ زخمی ہو گئے. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی یہ دیکھا کہ میرے لیے اب کوئی چارہ نہیں ہے، تو انہوں نے بادشاہ سے یہ اپیل کی کہ مجھ کو جیل میں ڈلوا دے، میں یہاں رہوں گا تو اندیشہ ہے کہ کسی گناہ کے اندر مبتلا نہ ہو جاؤں. اس لیے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی یہ چاہا کہ میں جیل میں چلا جاؤں. بادشاہ بھی یہ جانتے تھے کہ یوسف علیہ السلام ایک پاکیزہ انسان ہے، ان کے عادات، ان کے خصائل، ان کا مزاج یہ کوئی گناہ گاروں والا، بد کردار والوں والا نہیں. اس لیے بادشاہ نے بھی اس چکر سے جان چھڑانے کے لیے یوسف علیہ السلام کو جیل میں ڈلوا دیا. یہ وہ پچھلا حصہ تھا جو میں نے پچھلے مختلف دروس میں وہ بات گزری ہے. یہاں سے نئی بات شروع ہو رہی. یوسف علیہ السلام جب جیل میں پہنچے تو ان کے ساتھ جیل میں دو افراد اور داخل ہوئے، ایک بادشاہ کا باورچی تھا جو ان کے لیے کھانا وانا پکاتا تھا، اور ایک بادشاہ کا ساقی تھا جو بادشاہ کو شرابے وغیرہ پلایا کرتا تھا، وہ بھی جیل میں گئے. ان دونوں پر الزام یہ تھا کہ ان دونوں نے بادشاہ کو کھانے پینے کی چیزوں میں زہر ملا کر مارنے کی کوشش کی ہے، جن پر الزام تھا. چنانچہ یہ بھی حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ جیل میں تھے. اسی کو فرمایا کہ ودخل معہ السجن فتیان، یوسف علیہ السلام کے ساتھ دو نوجوان اور بھی آئے جیل میں. قال احدہما، ان دونوں میں سے ایک نے کہا انی ارانی آسر خمرا، انہوں نے اپنا خواب سنایا یوسف علیہ السلام کو. اچھا، واقعہ یہ ہوا تھا کہ یوسف علیہ السلام جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں وہ ہر جگہ جا کر دین پر عمل کرتے، اللہ کے احکامات پر عمل کرتے، تو ان چیزوں کو دیکھ کر دوسرا انسان متاثر ہوتا کہ بھئی یہ کیسے انسان ہے کہ اس جیل کے اندر جو کہ جہاں پہ تکلیفوں کی ہی زندگی ہے، اس کے علاوہ کوئی اور زندگی نہیں، یہاں پر بھی اچھے کاموں کو نہیں چھوڑا. تو وہاں یوسف علیہ السلام یہ کرتے تھے کہ کوئی بیمار ہو گیا اس کی عادت کر لی، کسی کو کوئی تکلیف ہے اس کے ساتھ لگ گئے، کسی کو کوئی کام کر رہا ہے اس کا ہاتھ بٹا دیا. جو کریمان اخلاق انسان کے ہوتے وہ کرتے تھے. تو کچھ ہی دنوں میں جیل والوں نے یہ دیکھا کہ یوسف علیہ السلام ان کی عادات، ان کا مزاج یہ دوسرے انسانوں سے بڑا مختلف ہے، تو وہ بڑے متاثر ہوئے لوگ ان سے، اور وہ یہ سمجھ گئے کہ یوسف علیہ السلام کو اللہ کے بہت نیک انسان ہو. اس لیے ان دونوں نے، دونوں نوجوان جو یوسف علیہ السلام کے ساتھ جیل میں آئے تھے، انہوں نے سوچا کہ ہم یوسف علیہ السلام سے گفتگو بڑھاتے اور ان سے اپنے مشکلات پوچھتے. چنانچہ ان میں سے کہا ایک نے کہ میں نے خواب دیکھا، دوسرے نے کہا میں نے بھی خواب دیکھا، آپ ہم کو خواب کی تعبیر بتلائیں کہ کیا خواب ہم نے جو خواب دیکھا وہ کیا. یوسف علیہ السلام کو انہوں نے خواب یہ بتلایا کہ اس نے کہا، ایک نے کہا کہ میں یہ خواب میں دیکھ رہا ہوں کہ میں بادشاہ کے لیے شراب نچوڑ رہا ہوں، یعنی شراب تیار کر رہا ہوں، کشید کر رہا ہوں. دوسرے نے کہا کہ میں خواب میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ میرے سروں پر روٹی کا ایک ٹوکرا ہے اور پرندے اس روٹی کے ٹوکرے میں سے روٹی نوچ نوچ کے لے کے جا رہے ہیں. ایک نے کہا کہ میں شراب نچوڑ رہا ہوں، دوسرے نے کہا کہ میرے سروں پر روٹی کا ایک ٹوکرا ہے، اس کے اندر سے پرندے روٹیاں نوچ نوچ کے لے جا رہے ہیں. آپ بتائیں خواب کی تعبیر کیا ہے. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے کہا کہ دیکھو میں تم کو خواب کی تعبیر بتلاؤں گا، لیکن
میں تم کو ایک بات پہلے بھی بتاتا رہا ہوں، یوسف علیہ السلام یہ کام کرتے تھے، کہا جب کھانا آنے والا تھا اگلے وقت کا جیل میں، وہ پہلے سے بتا دیا کرتے تھے آج کیا کھانا آئے گا اور کتنا آئے گا، کس طرح کا آئے گا، پہلے سے بتا دیا کرتے تھے. تو انہوں نے لوگوں کو کہا کہ دیکھو یہ سب کچھ میں تمہیں پہلے بھی بتاتا رہا ہوں اور خواب کی تعبیر بھی میں بتلا دوں گا تم کو، لیکن یہ بات یاد رکھنا یہ کوئی جادو نہیں ہے، یہ کوئی علم جسر علم العداد نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ کی طرف سے مجھ کو ایک غیبی ایک قوت اور ایک صلاحیت اللہ نے مجھ کو عطا فرمائی، یہ وہ ہے. یہ بتانا اس لیے ضروری تھا تاکہ لوگوں کا عقیدہ خراب نہ ہو جائے، لوگ یہ نہ سمجھ بیٹھے کہ کرنے والا تو یہی یوسف ہے، دینے والا تو یہی یوسف ہے، پہلے بتلا دیا کہ نہیں یہ کچھ جو کچھ بھی ہے یہ در حقیقت میرے رب کا میرے اوپر احسان ہے، میرے رب کا میرے اوپر کرم ہے، اس کے اندر میرا کوئی قصور نہیں، میرا کوئی کمال نہیں ہے. اسی لیے فرمایا کہ جب بھی کبھی انسان کی کوئی پیشن گوئی پوری ہو جائے، انسان کر دیتا ہے پیشن گوئی حالات کو واقعات کا اندازہ لگا کے، پوری ہو جائے تو سبحان اللہ، اللہ کا شکر ادا کرے کہ بھائی میری بات پوری ہو گئی، پوری نہیں ہوئی تو نہیں ہوئی کوئی بات نہیں، لیکن عقیدہ خراب نہیں ہونا چاہیے انسان کا. اسی لیے آج دنیا جو ہے اسی چکر میں پڑی ہے کہ کوئی پومسٹ کے پاس جاتے ہاتھ دکھاتے کہ سب میری ہاتھوں کی لکیریں دیکھ کر بتا دے کہ کیا ہونے والا ہے، کوئی مجنوئیوں کے پاس جاتے، کوئی کاہنوں کے پاس جاتے. یاد رکھتے یہ جتنے علم نجوم والے، جتنے پومسٹ، جتنے علم جفر علم العداد والے، یہ علم ضرور ہے لیکن کوئی یقین علم نہیں. ایک بات کرنے والا بتا ضرور اگر اس نے دیا صحیح بھی نکلی باتیں، لیکن یہ یاد رہے ہمیشہ کہ کرنے والی ذات اللہ کی ہے، اللہ کے علاوہ کوئی کسی چیز کو نہیں کر سکتا. نہ ان کا صحیح ہونا یقینی نہ غلط ہونا یقینی، ہو سکتا ہے صحیح ہو سکتا ہے غلط ہو. ہم اور آپ مل کر بھی دس پیشن گوئیاں کرتے، کوئی ہماری صحیح نکلتی ہے کوئی غلط نکلتی ہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ ہمارے آگے کوئی کمال آ گیا. وہ ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ نے ایک چیز پوری کر دی، اللہ کا احسان ہے. اسی لیے خواب کی تعبیریں ان لوگوں کے پاس جا کر کوئی انسان یہ عقیدہ لے کر جائے کہ صاحبی مجھ کو غیب کی بات بتا دے گا، یہ شرک ہے، گناہ ہے. غیب کی بات اللہ کے علاوہ کسی کو پتہ نہیں، نہ پوچھنے جائز نہ جانے جائز نہ عقیدہ خراب کرنے جائز. آپ مجھ کو یہ بتا دیں کہ اگر اس نے ایک چیز بتا دی بھی آپ کو کسی پرومس میں کسی نجومی نے تو یہ ہونے والا ہے، میرے پاس کیا ذریعہ کہ میں اس چیز کو روک لوں گا. اگر کل کوئی آدمی یوں کہتا ہے آپ سے تو سب کل تمہارا موت واقع ہونے والی ہے، کوئی ہے ذریعہ اس سے بچنے کا؟ کیا کرے گا؟ ہو رہی کل تمہارا ایکسیڈنٹ ہو جائے گا، کیا کریں گے آپ؟ کوئی ٹال سکتا ہے اس کو؟ جو لکھا ہے وہ تو ہو کر رہا ہے. اس لیے یوسف علیہ السلام نے یہ صاف کہہ دیا کہ اگرچہ یہ اللہ کے نبی تھے، اللہ کے نبی سے بڑا تو کوئی نہیں ہوتا، اللہ کے بعد مخلوق میں تو سب سے بڑی اللہ کے نبی ہوتے، لیکن انہوں نے صاف کہہ دیا کہ یہ میرا علم تھا جو مجھ کو اللہ نے عطا فرمایا. اسی کو فرمایا یوسف علیہ السلام ودخل معہ السجن فتیان، یوسف علیہ السلام کے ساتھ دو نوجوان اور بھی داخل ہوئے. قال احدهما انی ارانی اعصر خمرا، ان میں سے ایک نے کہا کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ میں بادشاہ کے لیے شراب نکال رہا ہوں. وقال الاخر، دوسرے نے کہا انی ارانی، میں نے خواب میں دیکھا احمل فوق راسی، کہ میں اپنے سر پر روٹیاں اٹھائے ہوئے ہوں. انی ارانی احمل فوق راسی خبزن، میں اپنے سر پر روٹیاں اٹھائے ہوئے ہوں. تاکہ بھی تیو مل ہوں، پرندے اس میں سے روٹیاں نوچ نوچ کے کھا رہے. نبئنا بتاویلی، ہم کو خواب کی تعبیر بتلائیے. انا نراک من المحسنین، ہم تو آپ کو بڑا اچھا انسان گمان کرتے ہیں. یہاں علماء اکرام نے لکھا، مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ جو جملہ کہا ان دو نوجوانوں نے کہ انا نراک من المحسنین، اس جملے کا مطلب یہ ہے
کہ دیکھو خواب کی تعبیر ہے تو اس انسان سے پوچھنی چاہیے جو کہ اچھا اور نیک انسان ہے. یہ نہیں ہے کہ سڑک پہ چلتے ہوئے کسی آدمی کو آپ نے دیکھ لیا کہ نیک آدمی جا رہا ہے داڑھی واڑھی ہے جا کے مسئلہ پوچھ کے آ جائے. جیسا ہمارے یہاں آج کل ایک عام ٹرینڈ بنا ہوا ہے کہ جہاں دیکھا کہ کسی کی داڑھی ہے ٹوپی ہے بس جا کے مسئلہ پوچھا اور عمل بھی کر لیا فارغ بھی ہو گئے. اتنا وقت نہیں ہے دین کے مسئلے کے لیے کہ کسی آدمی کے بارے میں معلومات کر کے چلے جائیں کہ کون باقاعدہ مفتی ہے کون عالم ہے. اتنا وقت نہیں. یہی حال خوابوں کی تعبیروں کے سلسلے میں بس جس کے بارے میں پتا چلا کہ تعبیر بتا دیتے کھڑک سے تعبیر پوچھی اس نے تعبیر بتلائی اور عمل کر لیا. یہ طریقہ نہیں ہوتا. طریقہ وہی ہوتا کہ یہاں بیان کیا کہ جب آپ جان لو کسی کو کہ ہاں واقعی وہ نیک ہے واقعی اس کو یہ علم آتا ہے اور وہ متقی پرہیزگار انسان بھی ہے تو اس سے خواب کی تعبیر پوچھو ورنہ تعبیر مت پوچھو. یہ بات تو خواب کی تعبیر کی ہے. یہی بات مسئلہ مسائل میں بھی ہے کہ جب کبھی کوئی مسئلہ پوچھنا ہو تو جو اپنے دین کی فکر رکھتے ہیں انسان جن کو اللہ تعالیٰ نے دین کی فکر عطا فرمائی وہ دین کے کاموں کے لیے وقت بھی نکالتے ہیں. وقت نکالنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کو کوئی مسئلہ درپیش ہوتا ہے کسی بڑے مفتی سے رجوع کریں گے چاہے اس کے لیے ان کو انتظار کرنا پڑے چاہے اس کے لیے ان کو سفر کرنا پڑے چاہے اس کے لیے ان کو وقت لینا پڑے لیکن جائیں گے اسی سے پوچھنے کے لیے مسئلہ. چنانچہ میں خود دیکھتا ہوں اپنے دارالعلوم میں دیکھتا ہوں کہ ایک تو عوام الناس ہے وہ تو سڑک پر چل رہے ہوں گے اچانک ایک آدمی آپ کو مسئلہ پوچھ کے چلا بھی جائے گا ان سے کوئی پوچھے کہ بھائی تم نے جو میرے سے مسئلہ پوچھا تم مجھے جانتے میں کون ہوں میں عالم ہوں مفتی ہوں نہیں ہوں کون ہوں میں بس جی آپ تو داڑھی تھی آپ ہم نے مسئلہ پوچھ لیا داڑھی تو ہر آدمی رکھ لیتا لیکن جو دیندار لوگ ہوتے ہیں دین کی فکر رکھتے ہیں ہفتے انتظار کریں گے لیکن پوچھیں گے بتائیے انسان سے کہ باقاعدہ عالم مفتی ہو اور یہ بڑی ضروری چیز ہے. اس کی مثال بالکل ایسے جیسے ڈاکٹر ہوتا خدا نہ خواستہ کسی کو کوئی بیماری لاحق ہو جائے تو یہ نہیں ہوتا کہ صاحب آپ نے کسی کلینک کو دیکھ کے آپ اندر گھس گئے اور جا کر علاج بھی شروع کر دیا آنکھیں بند کر کے یا کسی کے بارے میں آپ نے لباس پوشاک سے باتوں سے انداز لگایا کہ یہ وہ ڈاکٹر ہے اور آپ نے پتا چلا کہ آپ نے پورے جسم حوالے کر دیا. نہیں کیا کرتا ہے انسان جب تک کسی ڈاکٹر کے بارے میں تحقیق نہیں ہوتی کہ کس کوالٹی کا ڈاکٹر ہے یہ خاص طور پر آپریشن وغیرہ کے اگر مسائل ہے کتنی معلومات کتنے مشورے انسان کرتا ہے تو کبھی جا کر اپنے جسم کو کوئی عضو اس کے حوالے کرتا ہے اور ہم یہاں اپنا پورا کا پورا دین ایک نئے انسان کے حوالے کرتے ہیں. میرے جاننے والے ہیں ایسی ایک میٹنگ میں ایک مسئلے کے موضوع پر ان سے گفتگو تھی تجارتی معاملات میں باتوں باتوں میں ضمن میں ایک مسئلہ آ گیا. میں نے بتا دیا کہ نہیں اس طرح نہیں اس طریقے سے لیبلٹی کا کچھ مسئلہ تھا لمیٹڈ لیبلٹیز کا مسئلہ تھا تو اس پر ان سے بات ہوتے ہوئے میں نے کہا یوں نہیں مسئلہ یوں ہے کرے نہیں یوں نہیں یوں ہے. میں نے کہا نہیں آپ کو غلط کسی نے بتایا مسئلہ ایسا نہیں ہے ہمارے ہاں اس پر پوری مکمل تحقیق بھی ہوئی ہے اور پریس کے اوپر ہمارا ریٹرن مٹیریل موجود ہے. کہہ رہے صاحب یہ تو آپ نے عجیب بات بتائی لمیٹڈ لیبلٹیز کے حوالے سے مجھے تو یہ بات معلوم نہیں تھی. میرا تو اپنا کاروبار میں نے بندی سے وجہ سے کیا کہ مجھے یہ کسی نے مسئلہ بتایا تھا. چلتا ہوا اس شخص کا کاروبار تھا بڑی زبردست اس کی آمدنی تھی اور اس سے مسئلہ پوچھا واللہ اعلم میں نہیں معلوم اس نے کہہ دیا کہ یاد کرتے نہ جائیے انہوں نے کاروبار بند کر دیا. اب ملازمت نہیں ملی تو ملک سے باہر چلے گئے. اب دیکھیں مسائل در مسائل جو پھنستا انسان چلا جا رہا ہے ملک سے باہر گئے تو باہر رہنے کے جو مسائل ہیں تو وہ ہے واپس آئے ملازمت ایک چکر ختم نہیں ہوتا. تو میں نے ان سے اس وقت بھی عرض کیا میں نے کہا کہ دیکھیں اگر آپ اس وقت اتنی محنت کر لیتے کہ کسی باقاعدہ بڑے مفتی سے جا کر مسئلہ پوچھتے اور تھوڑی سی تحقیق کر لیتے اس مسئلے کی تو اتنا بڑا آپ نے اقدام اٹھایا اور دیندار آدمی تھے اسی لیے ان بیچاروں نے حرام سے بڑھ کر کاروبار چھوڑ دیا. میں نے کہا آج کل تو ہر آدمی مسئلہ بھی بتا دیتا جواب بھی دے دیتا تو نہیں رہنا چاہیے اس طریقے سے. کوئی مسئلہ درپیش ہو کسی بڑے مفتی عالم کے پاس وقت لے کر چاہے محنت کرنی پڑے چاہے کچھ کرنا پڑے لیکن وہ بھی ایک متعین انسان کے ساتھ کرے.
تو اس آیت سے یہ بات پتہ چلتی ہے اِنَّا نَرَاكَ مِنَ الْمُحْسِنِينَ قال لا يأتيكما، اس لیے لکھا ہے کہ مسئلہ ہر ایک کو نہیں بتانا ہے، مسئلہ آتا بھی کبھی نہیں بتانا چاہیے. مثال کے طور پہ ایک آدمی نے مسئلہ پوچھا، آپ کو مسئلہ معلوم ہے لیکن ساتھ میں یہ کہہ دو اس کو کہ دیکھو نہ میں عالم ہوں نہ میں مفتی، مجھے مسئلہ جو میں نے سنا ہے وہ بتا رہا ہوں، آپ کسی اور سے تحقیق کر لینا اس مسئلے کی. اس پہ یہ واضح ہو جائے سننے والے کو کہ میں نے جس آدمی سے پوچھا وہ عالم مفتی نہیں ہے، بات سمجھ آ رہی ہے. پالا لایا کتنا تعامل کر زکان بھی لا نبا تو نبا تو کما بھی تعویل قبل آئی آتی ہے کبا. ابراہیم یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہارے پاس جو کھانا آتا ہے جو تمہیں دیا جاتا ہے اس کے بارے میں تم کو پہلے سے بتا دیتا ہوں آنے سے پہلے. یعنی میرا مطلب یہ ہے کہ تم نے جو میرے سے خواب کی تعبیر پوچھی تم نے صحیح انسان سے پوچھی، مجھے اللہ نے علم دیا کہ میں غیب کی باتیں بتا دیتا ہوں، کھانے کے بارے میں بتا دیتا ہوں کہ وقت میں کیا کھانا آنے والا ہے. انی ذالک مما علمنی ربی، ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ دیکھو یہ بھی میرا کمال نہیں ہے، میں غیب کی باتیں بھی جانتا، میں جو ہے کسی چیز کا سہارا نہیں لیتا، یہ میرا ایک میرے رب کا ایک الہام ہے میرے اوپر جو میرے رب مجھے علم عطا فرماتے. انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون باللہ وهم بالآخرۃ هم کافرون. جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں وہ ہر جگہ بیٹھ کر اللہ کا پیغام دوسروں تک پہنچاتے ہیں، کہیں بھی بیٹھے ہر جگہ کوئی نہ کوئی دین کی بات، کوئی نہ کوئی کام کی بات، کوئی نہ کوئی سبق کی بات لوگوں کو کہتے رہتے ہیں، جس کو فکر لگ جائے ایک مرتبہ. اس کی مثال ایسے جیسا کوئی تاجر ہوتا ہے، وہ ہر وقت اس کوشش میں رہتا ہے کہ کسی طریقے سے ہم لوگ تجارت کو بڑھاؤں، جہاں جائے گا وہ کوشش کرے گا کہ یہاں پر میں نے تجارت کے کوئی مواقع نکلا. یہ جو اللہ کے لوگ بندے ہوتے ہیں یا دیندار لوگ ہوتے ہیں جن کو اللہ نے اس بات کی فکر دی ہوتی ہے، وہ ہر جگہ پہنچ کر کوئی نہ کوئی کام اس طرح کا کر بیٹھتے جس سے لوگوں کو فائدہ ہو جائے. اب یہاں یوسف علیہ السلام نے بھی یہی کام کیا، انہوں نے دیکھا کہ دو آدمی میرے سے مسئلہ پوچھنے آئے، خواب کی تعبیر پوچھنے آئے. یہ فوراً خواب کی تعبیر بتا سکتے تھے چونکہ اللہ تعالیٰ نے تعبیر ان کو اس کا فن عطا فرمایا تھا خواب کی تعبیر کا، لیکن انہوں نے سوچا کہ جب یہ میری طرف آئے ہیں متوجہ ہیں میری بات کی طرف، میری بات ماننے کے لیے تیار ہیں، تو اصل بات بتانے سے پہلے دین کا پیغام ان کو پہنچا دو اور دعوت کی بات انہوں نے رکھی، پہلے بات دعوت کی رکھی تاکہ ان کا عقیدہ درست ہو، ان کا ایمان درست ہو، ان کا ایمان مضبوط ہو، تاکہ بعد میں جب اصل بات ان کو بتائی جائے گی تو ان کے دل میں زیادہ اثر انداز ہوگی. یہ جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں وہ ہر وقت اسی کوشش میں لگے رہتے ہیں، کوئی مسئلہ پوچھنے آیا اب وہ جانتے ہیں کہ اس کا مقصد تو مسئلہ پوچھنا ہے، لیکن اصل بات بتانے سے پہلے کوئی بات مسئلہ کی بھی کر دیتے کہ چلو وہ سنے گا یہ بھی مان لے گا. یہاں پر بھی یوسف علیہ السلام نے یہی کام کیا کہ خواب کی تعبیر بتانے سے پہلے ان کو یہ دعوت دی، یوں کہا انی ترکت ملت قومی، دیکھو میں نے اللہ کے خاطر اپنے قوم کو چھوڑ دیا، میں نے اللہ کے خاطر کیونکہ ان کی قوم شرک میں مبتلا تھی، انی ترکت میں نے چھوڑ دیا ملت قومی ایک ایسی قوم کو لا یؤمنون باللہ جو ایمان نہیں رکھتی تھی اللہ پر، وہم بالآخرت ہم کافر اور وہ لوگ آخرت کے منکر تھے، میں نے ان کو چھوڑ دیا اللہ کے خاطر چھوڑ دیا. جتنی مشکلات مجھ کو ہوئی وہ میں جانتا ہوں یوسف علیہ السلام نے کہا، اپنی قوم کو چھوڑنے کی وجہ سے آسان ہے اپنی قوم کو چھوڑ بیٹھنا. متبا کے ملنا کا آبا ابراہیم و اسحاق و یعقوب، میں نے اپنی قوم کو چھوڑا، میں نے پیروی کی اس ملت کی جو میرے آبا و اجداد ہے. وہ کون ہے میرے آبا و اجداد؟ ابراہیم علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، ان کی میں نے پیروی کی اور کہا کہ دیکھو مجھ کو یہ تعبیر کا فن اللہ نے عطا فرمایا، یہ گھر بیٹھے مجھ کو علم نہیں مل گیا، بلکہ میں نے یہ قربانی دی کہ اپنے کفر کو چھوڑا، اپنے خاندان کو جو کفر میں مبتلا تھی، شرک میں مبتلا تھی، اس کو میں نے چھوڑا اور میں نے اپنے آبا و اجداد کے دین اور مسلک کو اختیار کیا. جو کچھ ہوا ہم نے اس کو جھیلا، برداشت کیا، اللہ کے حکم کے خاطر ہم نے ہر چیز کو قبول کیا،
ما قال لنا ان نسلم بالله من شيء، ہمارے لیے قطعاً جائز نہیں، ہمارے لیے قطعاً مناسب نہیں، ان نسلم بالله کہ ہم اللہ کے ساتھ شرک کریں کچھ بھی. ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن اكثر الناس لا يشكرون. يعني الشرك ہمارے لیے، کیونکہ زمانے میں شرک بڑے بہت پھیلا ہوا تھا، ہر شخص شرک کے اندر مبتلا تھا، بت پرستی ایک عام چیز تھی. فرمایا کہ ذلك من فضل الله علينا، ہم نے شرک کو چھوڑا، اپنی قوم کے کفر میں ہم لوگ الحمدللہ مبتلا نہیں ہوئے، یہ اللہ کا ہمارے اوپر فضل ہے. وعلى الناس، اور لوگوں پر اللہ کا فضل ہے. ولیکن اکثر الناس لا يشکرون، لیکن اکثر لوگ اس دینداری کے اوپر اور اس شرک کو چھوڑنے پر اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے. اس سے دو باتیں پتہ چلتی ہیں، وہ دو اس ان آیات سے دو سبق حاصل ہوتے ہیں. ایک تو سبق یہ حاصل ہوا کہ جو ابراہیم علیہ السلام نے، یوسف علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ میں نے اپنی ملت کو چھوڑ دیا، تو شرک پر مبتلا تھی. خاندان کو، ابیموں کو چھوڑنا آسان چیز نہیں ہے، خاندان سے اکیلا رہنا کوئی معمولی بات نہیں ہے، انسان دیوانہ بن جائے خاندان کو چھوڑ کر، اکیلا کہاں سے زندگی گزارے گا کوئی انسان. لیکن چھوڑا، اس سے پتہ نظر کر کے کہ کتنا فائدہ ہوگا کتنا نقصان ہوگا. بتلانے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھو، جب کبھی اللہ کے حکم کا اور دنیاوی فائدوں کا ٹکراؤ ہو جائے، جب کبھی اللہ کے حکم کا اور دنیا کے فائدوں کا ٹکراؤ ہو جائے، تو دنیا کا فائدہ کوئی حیثیت نہیں رکھتا، بلکہ ترجیح کس کو حاصل ہوتی ہے؟ اللہ کے حکم کو حاصل ہوتی ہے. کوئی موازنہ نہیں ہے جائز اور ناجائز میں. کوئی آدمی اگر یوں کہے کہ دیکھو بھائی، میں سود کا کاروبار کرتا ہوں تو مجھ کو اتنی آمدنی ہوتی ہے، میں ویسے کاروبار کرتا ہوں تو میری آمدنی کم ہوتی ہے، تو کیا کوئی یہ وعدہ دے سکتا ہے کہ بھائی چونکہ تمہیں سود میں آمدنی زیادہ لگا تو سود کا کاروبار کر لو؟ کوئی کہہ سکتا؟ کوئی مناسبت ہی نہیں ہے. میں ٹھیک ہے، تمہیں آمدنی حلال جتنی ہو اس میں گزارا کرو، سود کی طرف مت جاؤ. کوئی یہ کہہ ہے کہ صاحب مجھے حرام گوشت ملتا ہے، پاکستان میں تو لمبنوں میں مسئلہ نہیں ہے، بھاری مسائل بیچ آتے، مجھ کو حرام گوشت ملتا ہے سستا، کسی بھی ڈپارٹمنٹ اسٹور سے برابر کی دکان سے لے لیتا ہوں، حلال گوشت کے لیے بڑی محنت کرنی پڑتی ہے، بڑا پیسہ خرچ کرنا پڑتا. تو کوئی یہ نہیں کہے گا کہ صاحب چلو تمہیں دو پیسے کی بچت ہو رہی ہے تو تم چلو حرام لے لو. نہیں، کوئی کمپیریزن نہیں ہے حرام اور حلال کا، یہ کوئی معاملہ نہیں ہے کہ حرام نے کیا اور حلال نے کیا. تو مطلب اس کا یہ ہے کہ آج بھی بہت سارے لوگ بھی کہتے ہیں کہ صاحب آپ جو ہمیں بات بتاتے ہیں فلانی چیز کی، اس میں تو ہمیں مالی طور پر نقصان زیادہ ہوتا ہے. ایسا کوئی طریقہ بتا نقصان نہ ہو، وہ ٹھیک ہے، ایسے طریقہ سوچ لیں گے، کوشش کی جا سکتی ہے، لیکن مل جائے تو سبحان اللہ، نہ ملے اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دوسرا حرام کا دروازہ کھل گیا. تو اس لیے یہ ہے کہ جب بھی کبھی حرام اور حلال کا ٹکراؤ ہو تو یہ مطلب ہمیشہ ترجیح اللہ کے حکم کو حاصل ہوتی ہے، کبھی حرام چیز کو ترجیح حاصل نہیں ہو سکتی. بات سمجھ رہی ہے؟ ہمیشہ اللہ کے حکم کو ترجیح ہے، اللہ کا حکم ہی برتر ہے. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. بعض اوقات دنوں میں یہ خیال آتا ہے کہ چلو جی دنیا خوش ہو جائے گی کر لو، لوگ خوش ہو جائیں گے کر لو، ورنہ نہیں کیا تو لوگ ہمیں یوں کہیں گے، یہ کہیں گے اور وہ کہیں گے. یاد رکھے حدیث شریف کو، فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ اکبر، کہ جب کوئی انسان مخلوق کو خوش کرنے کے لیے اللہ کو ناراض کرتا ہے، جب کوئی انسان عوام کو مخلوق کو خوش کرنے کے لیے اللہ کو ناراض کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس مخلوق کو اس انسانوں کے خلاف کر دیتی. بات سمجھ رہی ہے؟ ایک انسان ہے، حکومت ہے، کوئی بھی فرد ہے، وہ اللہ کو ناراض کر دیتا ہے لوگوں کو خوش کرنے کے لیے، چلو لوگ خوش ہو جائیں گے. وہ لوگ خوش کیا ہوتے ہیں؟
دوسرے نمبر بازی ایسی پلٹتی کہ وہی لوگ اس آدمی کے خلاف ہو جاتے ہیں، وہی لوگ اس آدمی کے خلاف ہو جاتے ہیں، اور یہ ایک بھی ہزاروں باتیں. تو جب بھی کبھی انسانوں کو خوش کرنے کے لیے اللہ کو راضی کیا جاتا ہے، اللہ کو ناراض کیا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس مخلوق کو بھی خلاف کر دیتا. یہ ضابطہ ہے اللہ تعالیٰ لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. مطلب یہی ہے کہ مخلوق کی اطاعت نہیں ہوتی خالق کی نافرمانی میں. یہ نہیں ہوتا کہ خالق کو آپ نے نافرمانی ان کی کر لی صرف مخلوق کو خوش کرنے کے لیے. تو یہ دو باتیں سامنے آئیں ان آیات سے. ذالک من فضل اللہ علینا وعلی الناس ولکن اکثر الناس لا یشکرون. لیکن اکثر لوگ اس دینداری کو شکر ادا نہیں کرتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم لوگوں کو اللہ کی ان نعمتوں کا استحضار کرنا چاہیے. ہم نے نماز پڑھی آج عصر کی نماز سے، کوئی معمولی بات ہے کہ اللہ تعالی نے توفیق دے دی عصر کی نماز جماعت سے پڑھنے کی؟ کوئی معمولی بات ہے؟ اتنے انسان اس وقت میں بھی گھوم رہے ان کو پر پتہ ہی نہیں چلا کہ اذان کب ہوئی، نماز کب ہوئی اور آپ کو کب چلی گئی. روزے رکھے پچھلے دنوں میں رمضان گزرے، تو معمولی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو رمضان میں روزے رکھنے کی سعادت عطا فرما دی. کتنے انسان وہ ہیں جن کو پتہ ہی نہیں چلا، ان کے روٹین میں کوئی فرق ہی نہیں آیا رمضان میں اور غیر رمضان میں. جو نظام الاوقات ان کے رمضان کے علاوہ تھے ویسے رمضان میں. تو بھائی یہ تو اللہ کا انعام ہے انسان کے اوپر کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے کسی نیک کام کی توفیق عطا فرما دی، شرک کو چھوڑ دیا، کفر کو چھوڑ دیا، اگرچہ اس میں ہمارا کمال نہیں ہے. دیکھو نا، ہمیں اللہ نے دیندار گھرانے میں پیدا کیا، اس میں ہمارا کوئی کمال ہے؟ ہمارا کیا کمال؟ ہم نے تو آنکھ کھولی مسلمان گھرانے میں، تو ہم نے اپنے ماں باپ کو نمازیں پڑھتے دیکھا، ہم نے بھی پڑھ لی. ہم نے اپنے ماں باپ کو روزہ رکھتے ہوئے دیکھا، ہم نے بھی روزہ رکھنے شروع کر دیے. ہم نے ان کو قربانیاں کرتے ہوئے دیکھا، ہم نے بھی کر لی. تو ہمیں تو ایک ماحول مل گیا، اللہ تعالیٰ نے فضل فرما دیا، اپنے فضل سے ہم تو نکل آئے. لیکن قربانی تو کوئی ایمان جی پوچھے سہیل رومی سے، قربانی تو کوئی پوچھے بلال حبشی سے، جنہوں نے اسلام کے خاطر صرف قربانیاں ہی نہیں جھیلی بلکہ اپنی جانوں کے نظرانے تک پیش کر دیے تھے. ان سے پوچھا نا اسلام کیا چیز ہوتی ہے. تو اس کو فرماتے یوسف علیہ السلام نے کہ ولاکن اکثر الناس لا یشکرون. ہم کو اللہ نے اپنے مذہب، ہم شرک بھی کرتے اور ہم کو اللہ نے دین پر قائم فرمایا، یہ ہمارے پر بھی اللہ کا فضل ہے، لوگوں پر بھی اللہ کا فضل ہے، لیکن لوگ شکر ادا نہیں کرتے. مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی نیک کام کی توفیق عطا فرما دے، جہاں وہ نیک کام کرنا باعث اجر و ثواب ہے، وہاں اس نیک کام پر اللہ کا شکر ادا بھی کرنا چاہیے کہ یا اللہ کرم ہے آپ کا کہ آپ نے یہ کام ہم سے کروا لیا. میں اسی لیے فرمایا کہ نماز کا سلام پھیرنے کے بعد تین مرتبہ تو کہو الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. اس بات پر الحمدللہ تو یا اللہ آپ نے نماز کی توفیق عطا فرمائی، اس پر اللہ کا شکر. اور تین مرتبہ پڑھو استغفر اللہ، یا اللہ نماز تین مرتبہ استغفر اللہ پڑھے کہ یا اللہ نماز میں جو کوئی کوتاہی رہ گئی اس پر میں استغفار کرتا ہوں. یقین ہے ہمارے لوگوں کی نمازوں میں ویسی نمازیں تو نہیں ہوتی جیسے ہماری نمازیں ہونی چاہیے، لیکن بہرحال ہم نے پڑھی یا اللہ، جیسے جیسے پڑھی پڑھی آپ کے حکم کے مطابق پڑھی، کبھی سستی کبھی نہیں، کبھی وقت پہ کبھی بے وقت، لیکن یا اللہ پڑھ لیا جیسے جیسے پڑھ لی، بس قبول فرما لیں ہم اپنے فضل سے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا فرمان ہے کہ جو کوئی شخص نماز پڑھنے کے بعد یہ عمل کرتا ہے، تین مرتبہ الحمدللہ کہتا ہے، تین مرتبہ استغفر اللہ پڑھتا ہے، اس نے شیطان کی کمر توڑ دی. الحمدللہ پڑھنے کا نقد فائدہ تو کیا ہے؟ ایک تو اللہ کی اس نعمت کا شکر کہ اس نے کسی بھی دین کے کام کا ہم کو توفیق عطا فرمائی، دوسرا اس بات کا کہ دل میں یہ تکبر نہیں ہے، دل کا میں نے کیا. شیطان یہ بھی نہیں دل میں ڈال دیتا ہے نا ہمارے کہ بھائی دیکھو تم اتنے بڑے آدمی ہوگا کہ دیکھو تم نے یہ کام کر لیا، تو اب یہی سے انسان کی بازی الٹی ہوگی، اب وہ ریا کاری بن گیا. اسی کو دو پیسے صدقہ کرنے کی توفیق ہو گئی، اگر دل میں یہ آ گیا کہ چلو بھائی میں تو بڑا سخی آدمی ہوں، میں نے تو صدقہ کر دیا، تو کہاں دیا ثواب؟ سارا ثواب ضائع کر دیا. الحمدللہ کہا
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنا کوئی کمال نہیں، ساری تعریف کس کی ہے؟ اللہ. میرے شیخ حضرت ڈاکٹر بلی صاحب آپ کے قدس اللہ سے روح فرمایا کرتے تھے کہ جو کام تمہاری مرضی کے مطابق ہو جائے، جو کام تمہیں اچھا لگے، فرمایا کرتے تھے کہ یہاں تک کہ تمہارے منہ پر بھی تمہاری تعریف کر کے چلا جائے. انسان کو بڑا اچھا لگتا ہے اس کی تعریف کرنا، انسان کو سننا بڑا پسند ہے اپنی تعریف، پر مطلب کوئی منہ پہ تعریف کر کے چلا جائے تو فوراً یوں کہا کرو کہ اللہم لک الحمد و لک الشکر، اے اللہ آپ ہی کی حمد آپ ہی کا شکر. مطلب کیا ہے کہ میرا کوئی کمال نہیں، نماز میں نے پڑھی میرا کیا کمال، یعنی آپ کی مہربانی، اور روزہ رکھا یعنی میرا کیا کمال، آپ کا کرم آپ کا احسان آپ نے توفیق عطا فرمائی، کچھ صدقہ کرنے کی توفیق ہو گئی کہ اللہ یہ آپ کا شکر آپ کا احسان، کسی نے منہ پہ تعریف کر دی تو تعریف کے گرد باب میں یہ کہ میرے حضرت یہ فرمایا کرتے تھے کہ جب کسی نے آپ کی تعریف کر دی اور آپ نے کہہ دیا اللہ بلک الحمد للہ کا شکر، تو اس کا مطلب یہ کہ آپ کی تعریف نہیں، تعریف کس کی ہوئی؟ رب ذو الجلال کی ہے. صلاحیت کس نے عطا کی؟ اللہ نے. کام کس نے لیا؟ اللہ نے. انسان کیا آج انسان ہے کل انسان نہیں ہے، پچھلے ہفتے تو جو لوگ تھے آج وہ لوگ نہیں ہے، آئندہ ہفتے کون ہوگا کون نہیں کسی کو کیا پتا. اسی کو فرمایا حضرت یوسف علیہ السلام نے کہ ولیکن اکثر الناس لا یشکرون، اب دعوت دے رہے ہیں یوسف علیہ السلام ان لوگوں کو دین کی دعوت دے رہے ہیں، یا قاعدی السجن اے جیل والوں ارباب متفرق و خیر ام اللہ الواحد القہار، کیا ایک خدا دیتا ہے عبادت کے لیے یا کئی خدا دیتا ہے عبادت کے لیے؟ سارے مشرک تو نہیں ہے، شرک پرستی میں مبتلا تھے. تو دعوت دی ایمان کی، کہا کہ اے جیل والو ارباب متفرقون، کہ کئی خدا بہتر ہے، اب اللہ الواحد القہار یا ایک اللہ تعالیٰ جو زبردست ہے وہ بہتر ہے. میں تعبدون من دونہ، جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے علاوہ، ما تعبدون من دونہ جن کو تم لوگ پکارتے ہو اللہ کے علاوہ، الا اسماء سمیتموہا یہ تو کچھ پتھر ہے جن کو تم نے اپنی طرف سے نام بھر لیے، بتوں کے نام رکھتے تھے فلانا بت فلانا بت فلانا بت، یہ تو نام ہے بتوں کے جو تم نے اپنی طرف سے گھڑ لیے، تم نے گھڑ لیے، تمہارا آبا اجداد نے گھڑ لیے. ما انزل اللہ بها من سلطان، اللہ نے اس کی کوئی دلیل لازم نہیں کی. ما انزل اللہ بها من سلطان، کہ تم بھی ان کی عبادت کرتے ہو، تم ان کی پوجا پرستش کرتے ہو، اللہ تعالی نے اس عبادت کرنے کی کوئی دلیل تمہارے پاس نہیں کہ تم ان کی عبادت کیوں کرتے ہو، تم نے ان کو اپنا خدا کیوں بنا لیا بتوں کو. ان الحکم الا للہ، حکم تو اسی لیے، دیکھو آج لوگ اپنے مسائل حل کرنے کے لیے فقیروں کے پاس جاتے ہیں، اپنے مسائل حل کرنے کے لیے مزاروں پہ جاتے ہیں، اپنے مسائل حل کرنے کے لیے پتہ نہیں کیا کیا کرتے، جو سیدھا سا طریقہ ہے وہ نہیں کرتے. سیدھا سا طریقہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کہتے میرے سے مانگو، دینے والا میں ہوں، میرے علاوہ کوئی دینے والا نہیں ہے، خالق میں ہوں میرے علاوہ کوئی نہیں، مالک میں ہوں میرے علاوہ کوئی نہیں. ان سارے چیزوں کو چھوڑ دیا جس کا حکم اللہ نے دیا، بازاروں پر جاؤ مرادے مانگنے والوں کے فوج ظفر بول موجود ہے، ان کا عقیدہ یہی ہے کہ مردے دیتے، ان کا عقیدہ یہ ہے کہ پیر صاحب دیں گے، یہی دیں گے، دینے والے یہی ہے. ارے بھائی میں کون دینے والا؟ دینے والا تو اللہ. طریقہ کیا ہے کہ کوئی مشکل پیش آ جائے، حدیث شریف میں نے طریقہ بیان کیا، کوئی ضرورت پیش آ جائے دو رکعت صلاۃ الحاجت پڑھو اہتمام کے ساتھ، اللہ سے دعا مانگو، ہو سکے صدقہ کر دو، ہو جائے کام تو اللہ کی مہربانی، نہ ہو کام تو بھی اللہ کی مہربانی، نہ ہونے کا کیا مطلب ہے؟ یقیناً اس میں بہتری ہوگی. آپ تجربہ کر کے دیکھ لو اس کو کہ جس کام کے کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ رضی اللہ کی توفیق عطا فرما دے، اور آپ اہتمام سے دعائیں کرو اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ یہ کام میرا کر دے، آپ دیکھیے گا کام ہو یا نہ ہو دونوں صورتوں میں خیر ہوتی ہے. تبھی بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ دونوں صورتوں میں خیر نہ ہو، کام ہو جائے تو خیر کے ساتھ ہوگا، اور کام نہ ہو چاہے 10 سال کے بعد آپ کو پتا چلے، لیکن پتا چلے گا کہ نہ ہونے میں خیر. ہم تو انسان ہیں، ہمارا علم محدود ہے، ہماری معلومات محدود ہیں، اسی لیے لکھا ہے
کہ دعا مانگنا اللہ تعالیٰ کے سامنے، اللہ تعالیٰ کے سامنے ہاتھ پھیلانا کبھی رائے گا نہیں جاتا انسان کے لیے. کبھی اللہ تعالیٰ وہی چیز عطا فرماتے، کبھی اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں کوئی اور چیز دے دیتے، بہت ساری انگنت آدمی کو پتہ بھی نہیں ہوتا یہ اس دعا کا نتیجہ مل رہا ہے. اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان کے اوپر سے کوئی مصیبت کو ٹال دیتا، یہ بھی ہوتا. تو جو طریقہ ہے وہ یہ ہے جو اللہ تعالیٰ جو انہوں نے فرمایا. تو یہ تو کچھ بت ہے جن کو تم نے نام اپنی طرف سے بھر لیے. اللہ نے ان بتوں کی یہ کوئی دلیل بھی راضی نہیں کی کہ یہ ضرور بت تمہاری حاجتوں کو پورا کریں گے. جس طرح یہ بت دینے والے تھے، اسی طریقے سے اللہ کے علاوہ جتنے لوگ دوسرے ذریعے اختیار کرتے ہیں اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے، بازاروں پہ چادریں چڑھا رہے ہیں، بازاروں پہ جا رہے ہیں، ان سے مرادیں مانگ رہے ہیں، یہ سب غلط. ہاں کسی بزرگ، ایک طریقہ ہے اور وہ کسی بزرگ کا وسیلہ مانگنا. وسیلے کا مطلب ہوتا ہے مانگے گا اللہ سے، دعا مانگے گا اللہ سے، اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں مانگے گا. لیکن کسی بزرگ اولیاء کرام کا نام کا واسطہ دے کر دعا مانگے، یا اللہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ کو واسطہ دیتا ہوں کہ آپ میری فلانی حاجت کو قبول فرما لیں. مان کس سے رہا؟ اللہ سے، کسی اور سے نہیں. کہ کوئی اور بزرگ ہے، اللہ والا ہے، اس کا نام لے کر دعا مانگے کہ یا اللہ میں نے بہت فلانے بزرگ کا واسطہ دے کر آپ کو کہتا ہوں کہ میرے دعا کو قبول فرما لو، یہ ٹھیک ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اس آدمی سے مانگنا، اس میت سے مانگنا، اس صاحب قبر سے مانگنا، یہ تو شرک ہے، یہ جائز نہیں، یہ حرام ہے، گناہ ہے، سخت کبیرہ گناہ. اِنَّ الْحُکْمُ إِلَّا لِلَّهِ، حکم تو صرف اللہ کا ہی ہے، یہ ہے بات جو میں کر رہا تھا. اِنَّ الْحُکْمُ إِلَّا لِلَّهِ، حکم تو صرف کس کا چلتا ہے؟ اللہ کا. تم کسی کے پاس چلے جاؤ، کسی کے پاس پہنچ جاؤ، کرنا وہی ہے جو اللہ نے کرنا ہے، کوئی دوسرا نہیں کر سکتا. جب اللہ نے کرنا ہے تو پھر مانگنا بھی اللہ سے. اگر اللہ تعبدوا الا اياه، حکم دیا اللہ نے کہ تم عبادت کرو، صرف اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں. اپنے دلوں میں یہ بات ہم میں سے ہر شخص کو بٹھا لینی چاہیے کہ عبادت ہوگی تو صرف اللہ کی ہوگی، عمل ہوگا تو اللہ کے لیے ہوگا، غیر اللہ کے لیے کوئی عمل نہیں. کیا مطلب ہے غیر اللہ کے لیے عمل نہ ہونے کا؟ کہ ہم بہت سارے کام وہ کرتے ہیں جو لوگوں کے لیے کرتے ہیں. ماں باپ سے بات کر رہے، بھائی ہم نے ماں باپ سے بات کی، بچے سے بات کی تو بچے سے بات کی. مطلب کہنے کا یہ کہ ماں باپ سے ملو، اللہ کے لیے ملو، بچوں سے ملو، اللہ کے لیے ملو. اللہ کے لیے ملنے کا مطلب یہ کہ اس لیے ملو کہ اللہ تعالیٰ نے حق رکھا ہے بچوں کا، اس لیے ملنا. تو ہر کام اللہ کے لیے ہونا چاہیے. اسی لیے میرے شیخ نے ڈاکٹر دلی صاحب عارف کی قدس اللہ علیہ وسلم ہمیشہ فرمایا کرتے تھے کہ دیکھو، دنیا کا کام کرو یا دین کا، اپنے لیے کام کرو یا کسی انسان کے لیے، نیت اللہ کے لیے کیا کرو. اور فرمایا، مثال دے کے فرماتے تھے کہ دیکھو، تم مثال کے طور پہ ملازمت کے لیے جا رہے ہو، اگر ویسے دیکھا جائے تو سیدھی سیدھی سے دنیا داری کرنے جا رہا ہے آدمی. صبح کو اٹھا، کام پہ نکلا، کوئی دکان کھولنے جا رہا ہے، کوئی کاروبار کرنے جا رہا ہے، کوئی ملازمت کرنے جا رہا ہے، سیدھی سیدھی سی بات ہے، دنیا داری کرنے جا رہا ہے. لیکن فرمایا کہ نہیں، اپنے زاویہ نگاہ درست کرو. زاویہ نگاہ درست کرنے کا مطلب یہ ہے، یہ دیکھو کہ اللہ تعالیٰ نے حلال رزق کمانا تمہارے پر فرض کیا. طلب رزق الحلال فریضۃ، فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اللہ تعالیٰ نے حلال رزق کمانا تمہارے پر کیا کیا؟ فرض کیا. یہ نیت کرو کہ یا اللہ میں اس فریضے کی ادائیگی کے لیے جا رہا ہوں، بشر جی کو کوئی گناہ کا کاروبار نہ کرے اس کاروبار کے اندر، ملازمت کے اندر. یہ مطلب ہے اس کا کہ ہمارا اللہ تعبدوا الا اياه، اس نے حکم دیا تو اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں. ذالک الدین القیم، یہی دین ہے سیدھا راستہ. ولکن اکثر الناس لا يعلمون، لیکن اکثر لوگ جو ہے وہ اس چیز کا علم نہیں رکھتے. یہ دعوت دی یوسف علیہ السلام نے لمبی چوڑی، ابھی خواب کی تعبیر نہیں بتلائی، خواب کی تعبیر تک بتلا نہیں ہے، یہ بیچ میں سارا ان کو دعوت دی دین کی، چونکہ وہ لوگ شرک میں مبتلا تھے، کفر میں مبتلا تھے، ان کو دین کی دعوت دی. اسی لیے ہمیشہ یہ لکھا ہے مفسرین نے کہ جب کوئی آدمی تمہارے پاس آئے
اور کسی کی طرف کوئی آدمی متوجہ ہو تو اس کو چاہیے کہ اس کے مناسب حال کوئی مصرف کر دینی چاہیے. یہ چونکہ شرک میں مبتلا تھے تو یوسف علیہ السلام نے اتنی لمبی عمر تمہید مان کر دین کی دعوت دی کہ تم شرک کو چھوڑو، اللہ کی طرف رجوع کرو، تم بتوں کی طرف جو جاتے ہو یہ شرک ہے، گناہ ہے. اس لیے مفسرین لکھتے ہیں کہ کوئی آدمی آیا، اس نے کوئی بات پوچھی، آپ اس کے گناہ سے بحال کوئی نصیحت اس کو کر دو، ایک جملہ کہہ دیے، ایک جملہ بعض اوقات قایا پلٹ ہو جاتی. یہ بھی مطلب سوچنا چاہیے کہ یہ بات تو اس نے بار بار سنی ہوگی، یہ بھی تو سوچنا چاہیے، کیونکہ بعض آپ ہزار مرتبہ کی سنی ہوئی بات وہ اثر نہیں کرتی، ایک مرتبہ اثر کر جاتی ہے، ہزار مرتبہ کی سنی ہوئی بات لیکن اثر آج کیا اس نے ہوتا. ذالک الدین القیم، فرمایا کہ یہی دین ہے سیدھا راستہ. ولکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن لوگ جو ہے اس بات کو جانتے نہیں. اب فرمایا یا صاحب السجن، اب خواب کی تعبیر بیان کی، کہا کہ یا صاحب السجن اما احدکما فیسقی ربہ خمرا، کہ تم میں سے جس آدمی نے یہ خواب دیکھا تھا کہ وہ شراب کو نچو رہا ہے اپنے مالک کے لیے، فیسقی ربہ خمرا، وہ تو حسب صادق اپنے مالک کو شراب پلائے گا، وہ تو کیا پیانا رہے گا، جیسا وہ پہلے شرابیں پلاتا تھا ایسے وہ شراب بھی پلائے گا. یعنی اس کا مطلب یہ کہ اس کو جیل سے رہائی مل جائے گی اور جیل سے رہا ہونے کے بعد وہ دوبارہ اپنے کام میں لگ جائے گا. وہ اول آخر، اور جو دوسرا ساتھی ہے، فیصلہ اس کو موت کی سزا ہوگی، فیصلہ اس کو سولی دی جائے گی، فتاقل تعیم الراسی ہی، اور پرندے اس کے سر کو نوچ نوچ کے کھائیں گے. اس نے خواب دیکھا تھا نا کہ میرے سر کے اوپر روٹی کا ایک ٹوکرا ہے اور اس ٹوکرے کے اندر سے پرندے روٹ کے نوچ نوچ کے لے جا رہے ہیں، تو کہا کہ اس کو سولی دی جائے گی، سولی دینے کے بعد اس کے سر کو نوچ نوچ کے پرندے کھائیں گے. یہ تعبیر بتائی. تو ایک کو تو کہا کہ تیری نجات ہو جائے گی، تو چھٹ جائے گا اور اپنے پرانے کام میں بحال ہو جائے گا، اور دوسرے کو کہا کہ تمہیں سولی دی جائے گی، تمہاری سزا موت. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ بعض روایت سے پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے یہ خواب دیکھا ہی نہیں تھا، انہوں نے خواب دیکھا ہی نہیں تھا بلکہ مذاق کیا تھا یوسف علیہ السلام سے، اور جب انہوں نے خواب کی تعبیر بتائی تو انہوں نے کہا تو ہم تو تھوڑی بھی پوچھ رہے تھے آپ سے، یہ تو نبی طرف سے بات بنا لی تھی. تو یوسف علیہ السلام نے کہا ارے سنو، خبردار ہو جاؤ بات، اس لیے امر النبی کی یہ تستفتیان، فیصلہ ہو چکا جیسے تم نے میرے سے بات پوچھی تھی، تو تم نے اگر اپنی طرف سے بات بنائی ہے تو ٹھیک ہے بنائی ہے، لیکن فیصلہ ہو چکا ایسے ہی ہوگا جیسے تم نے میرے سے بات پوچھی تھی. اور چنانچہ یہی ہے ان کے ساتھ، تو جس کو کہا تھا کہ تجھے سولی لٹکے گا تو واپس سولی لٹکا، اور جس کو کہا تھا کہ تو میرے پرانے کام میں بخالے گا اس کے ساتھ ایسے ہی ہوا. یہاں مفسرین لکھتے ہیں کہ اللہ کے نیک بندوں سے اس طرح کا مذاق بھی نہیں جھوٹ بول کے کرنا چاہیے. بات سمجھا رہی ہے؟ اللہ کے جو نیک بندے ہوتے ہیں وہ تو، یہ تو اللہ کے نبی تھے، عام اللہ کے نیک بندوں کی بات ہے کہ ان سے کوئی ایسا مذاق جھوٹ بول کر نہیں کرنا چاہیے کہ یہ سمجھ کر کے یہ بالکل اناڑی آدمی ہے. وہ اللہ کا پہنچا ہوا بندہ ہے، تم اس کو بےکو سمجھتے ہو، اس کو کیا پتا اللہ کیا اس کا کیا مقام کیا مرتبہ، یہ بھی کبھی کرنا چاہیے. چنانچہ علامہ قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں واقعہ میں نے پڑھا، ان کے بارے میں واقعہ لکھا ہے علامہ قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں، کہ کالج کے کچھ لڑکے جنازہ لائے، انہوں نے کہا کہ آج مولانا کو بیوقوف بناتے، آج مولانا کو کیا کرتے بیوقوف بناتے، اور کہا کہ ایک تو کہا کہ تم جنازہ میں لیٹ، تم جنازہ لے کر جاتے اور مولانا سے کہتے جنازے کی نماز پڑھا لو، جب جنازہ شروع ہو جائے نماز شروع ہو جائے تو تم کھڑے ہو جانا، پھر دیکھو مولانا صاحب کیسے ڈریں گے. یہ ہم نے مذاق سوچا کالج کے لڑکوں کو، سوجی کچھ اپنی، وہ جنازے میں اس کو لٹا کر لے گئے مولانا نماز میں، اور مولانا سے کہا جنازہ پڑھا دو، مولانا کہا پڑھا دو، میں کہا پڑھا دو، مولانا نماز شروع کر دی، نماز ختم ہو گئی وہ اٹھائی، اور اب جب جا کر دیکھو تو مردہ پڑا ہوا تھا، تو مردہ پڑا ہوا تھا جنازے کے اندر. تو بھائی اللہ کے بندوں سے مذاق جو ہے یہ بڑا بہندہ پڑتا ہے، مذاق بھی ایسا جس میں ان کو بیوقوف سمجھا جائے، پاگل بھر سمجھا جائے. اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں،
کون کس مقام اور کس مرتبے میں پہنچانا ہوتا ہے انسان کو پتہ تھوڑی ہوتا. حدیث شریف میں اسی کو فرمایا کہ بعض لوگ وہ ہوتے ہیں, اس حوالے سے بات عرض کر رہا ہوں کہ کسی کو اپنے سے کمتر نہیں سمجھنا چاہیے, کسی کے ظاہری حلیوں کو دیکھ کے, کسی کی وضاحت کو دیکھ کے, کسی کے اپنے بیٹھنے کو دیکھ کر یہ سمجھا کہ بالکل یہ گزرا انسان ہے, اس کو بیوقوف سمجھ رہے ہیں, پاگل سمجھ رہے ہیں, مذاق اڑا رہا ہے اس کا, کچھ نہیں پتا اللہ سے اس کا کیا معاملہ. حدیث شریف میں فرمایا کہ بعض لوگ اللہ کے ہاں اتنے اونچے مقام کے حامل ہوتے ہیں کہ ظاہری طور پر تو ان کے لباس بڑے خراب اندازہ بڑے خراب حال ہوتے ہیں اور دیکھنے میں بالکل بے گزری حالت ہوتی ہے, اور یہ فرمایا کہ اگر وہ تمہارے گھروں کے دروازے میں داخل ہو رہے تو تم ان کو دھکے دے کے باہر نکال دو, ایسی حالت ہوتی ہے ان کی. لیکن اللہ کے نزدیک اتنے مقرب ہوتے ہیں کہ لو اقسم علی اللہ لابرا, اگر وہ اللہ کا نام لے کر قسم کھائیں تو اللہ تعالیٰ قسموں کو پورا کر دیتے ہیں, اتنے اونچے مقام کے حامل ہوتے بعض لوگ. تو انہوں نے بھی یوسف علیہ السلام کو یہ کام کیا تھا, بعض روایت میں آیا تھا, بعض روایت میں آتا کہ نہیں صحیح خواب پوچھا, بعض میں آیا کہ نہیں انہوں نے مذاق کیا. بہرحال یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ قضی الامر, فیصلہ ہو چکا, الذی فیہ تستفتیان, جیسا کہ تم نے سوال پوچھا تھا, مطلب ایک تقدیر لکھی گئی ایسی اور ہوا بھی پھر انتظار ایسے. وقال للذي ظن انه ناج من المذكور من عند ربي فانزعه الشيطان ذكر ربي فلبث في السجن بضع سنين. جس کے بارے میں یوسف علیہ السلام کو یہ تعبیر میں یہ گمان تھا کہ یہ بچ جائے گا, تو یوسف علیہ السلام نے چلتے ہوئے اس سے کہہ دیا کہ بھائی دیکھو تم باہر جا رہے ہو اور میں نے تمہیں پیشن گوئی بھی کی ہے کہ تم بچ جاؤ گے, تو بادشاہ کو یاد دلا دینا کہ ایک آدمی بے قصور جیل میں پڑا ہوا ہے. ایک آدمی بے قصور کہاں پڑا ہوا ہے؟ جیل تو بے قصور آئے تھے نا, اپنی عزت بچانے کے لیے آئے تھے اور سالوں سے پڑے ہوئے تھے, یہ بھی تھا کہ دو چار مہینے کے لیے آ گئے. تو بادشاہ کو یاد دلا دینا ایک آدمی بے قصور جیل میں پڑا ہوا ہے. قرآن کریم نے اسی کو فرمایا کہ وقال للذی, کہا یوسف علیہ السلام نے للذی, اس شخص سے ظن, جس کے بارے میں ان کا گمان یہ تھا, انہ ناجی منہما, کہ ان دونوں میں سے وہ آدمی بچ جائے گا, اس کو میں عند ربک, اس کو کہا کہ تم اپنے بادشاہ کے سامنے میرا تذکرہ کر دینا. فانساہ الشیطان, وہ باہر نکلا تو شیطان نے اس کو بلا دیا. تو ذکر کرنا کہ اندر بھی کوئی آدمی جو بعد میں خوشیوں میں لگتا ہے تو چھوٹی موٹی باتیں بھول جاتا ہے, تو وہ باہر نکلا وہ یوسف علیہ السلام بھولیں گے کہ میں نے کوئی جیل میں کسی آدمی کو تھا اور اس نے میرے سے کوئی درخواست کی تھی جو بات کے ساتھ ذکر کرنا. فلبی سب کس سے جب بزا سنی, تو جیل میں رہے یوسف علیہ السلام کئی سال تک. مفسرین نے لکھا 7 سال مجید جیل میں رہے. یہاں پر مفسرین نے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس لیے بلا دیا اس انسان کو ذکر کرنا بادشاہ کے سامنے, کہ اللہ تعالیٰ کو یہ بات ناگوار تھی کہ میرا مقرر بندہ مجھ سے تو کہہ نہیں رہا, بندوں سے کہہ رہا, میرے سامنے سے تو ادھروں سے تو کہہ دے رہا, لیکن کہہ رہا کس سے؟ اس سے کہہ رہا, اس نے اس کو شیطان نے بہتا دی. یہ جو اللہ کے نبی ہوتے ہیں ان کی تو چھوٹی چھوٹی چیز کے اوپر کیا ہوتی ہے؟ پکڑ ہوتی ہے. تو اس لیے لکھا بزا سنین. بزا کا لفظ جو ہوتا ہے 3 سے لے کے 9 تک بولا جاتا ہے عربی زبان کے اندر, اس لیے مفسرین نے لکھا کہ اس سے مراد تقریباً 7 سال کی مدت تھی, کہ اور 7 سال لگ رہے تھے یوسف علیہ السلام جیل میں پڑے رہے. بس یہ رکوع پورا ہو گیا, دعا فرما لے اللہ تعالیٰ, اللهم صل على محمد وعلى محمد. ربنا ظلمنا انفسنا فان لم تغفر لنا وارحمنا لنكونن من الخاسرين. پاکستان کے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت فرمائے. یا اللہ یہاں پر امن امان قائم فرمائے, یہاں سے بدمنی کا خاتمہ فرما, یہاں سے غداروں کا یا اللہ خاتمہ فرما, یہاں سے یا اللہ کرپشن کا خاتمہ فرما, امن امان قائم فرما. یا اللہ پاکستان کی حفاظت فرما, یا اللہ پاکستان کی حفاظت فرما, یہاں کے مدارس مساجد کی حفاظت فرما. یا ارحم الراحمین, یا ارحم الراحمین, پاکستان کو دشمنوں کے شرور سے محفوظ فرما, غداروں سے محفوظ فرما. اسلام کا پاکستان کو یا اللہ گہوارہ بنا, یا اللہ اسلام کا گہوارہ بنا, دین کے خادم یہاں پیدا فرما, دین کا بول بالا فرما.
دعا فرمائے جن لوگوں کی جان کا اور مال کا پچھلے ہفتوں میں نقصان ہوا یا مختلف حادثات میں نقصان ہوتا رہا، یا اللہ ان کے نقصانات کی تلافی فرما، ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اللہ وسلم.